अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे प्यारे आका अलैहिस्सलातु तस्लीम के प्यारे दीवानों, खातून जन्नत हजरत फातिमा ज़हरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की कनीज़ों, फज़ीह मकाम। इस मकाम की वजाहत ये है कि या तो किनाया होगा इजाज और रफा मंजिलत से, जैसा कि मिर्जा साहब बशहादत मुहावरा और हवाला कुतुबे लुगत लेते हैं। इस सूरत में जाहिर है कि कत्ल और कुर्बे इलाही में तजाद नहीं, बल्कि कत्ल और शहादत मौजिब मुस्तकिल है। रफा मंजिलत इंदल्लाह ताला के लिए सिवाय नबूवत के, और या मुराद इसे रफा रूही बतरीके मौत तबई के होगा, बकरीना वादा तवफ़ा, यानी फकत लफ्ज मुतवफ़िका अगरचे मुतलक मौत पर दाल है, आम इससे कि अपने आप हो या कत्ल की वजह से, लेकिन इर्स जो मुस्तफाद है ज़मीरे मुतकल्लिम के मुस्नद इलय और सीगा मुश्तक के मुस्नद बनाने से मुफीद है। मौत तबई का इस तकरीर में अगरचे तजाद मुतहक्किक है, मगर बलिहाज इससे के माजूयत तवफ़ा और रफ़ा के, बल तवफ़ाहुल्लाहु व रफ़ाहुल्लाहि अलैहि में बनिस्बत मा कब्ल कलिमा बल की तरफ होना चाहिए कि मौत तबई मसीह की कल्ब अज वाक़िया कत्ल सलीब जामी मुतहक्किक हो। हालांकि कोई मुअर्रिख इस्लामी और गैर इस्लामी इसकी शहादत नहीं देता, बल्कि इब्ने अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा और तमाम अहले इस्लाम आज तक इसके कायल हैं कि आपके जिस्म को सूली चढ़ाने से पहले ही उठा लिया गया है, और कोई किताबी ऐसा नहीं जो उसकी मौत से पहले उस पर ईमान लाए, और कयामत के दिन वो उन पर गवाह होगा। इस आयत करीमा की तफसीर में अल्लामा आलूसी रहमतुल्लाह ताला अलैह फरमाते हैं, मतलब ये है कि ईसा अलैहिस्सलाम के आसमानों से उतरने के वक्त जितने अहले किताब मौजूद होंगे, उनमें से कोई ऐसा नहीं होगा जो आपकी वफात से पहले आप पर ईमान लाए, यानी सब ईमान ले आएंगे। तमाम दीन खत्म हो जाएंगे और सिर्फ एक दीन हो जाएगा। इस आयत में भी आपके आसमानों से उतरने और आप पर अहले किताब के ईमान लाने का जिक्र मौजूद है। और बेशक ईसा अलैहिस्सलाम कयामत की खबर है, तो हरगिज कयामत में शक ना करना और मेरी ताबेदारी करना, ये सीधी राह है। ईसा अलैहिस्सलाम का नुज़ूल कयामत के करीब होने की अलामत होगा। ईसा अलैहिस्सलाम और इमाम मेहदी का इज्तमा एक जमाने में होगा। ईसा अलैहिस्सलाम शरीयत व इमामत के उमूर सरंजाम देंगे और इमाम मेहदी के सुपुर्द खिलाफत व जिहाद के मामलात होंगे। बेशक ईसा अलैहिस्सलाम का उतरना कयामत की निशानियों में से एक निशानी है। आपके उतरने को इल्म कहा गया, क्योंकि आपके उतरने से कयामत का इल्म हो जाएगा। कयामत अब आ रही है। अल्लामा आलूसी रहमतुल्लाह ताला अलैह ने भी इन अल्फाज से ही रूहुल मानी में तफसीर की है, जिन अल्फाज से अबू सऊद ने की है। इस आयत में भी वाज़े हुआ कि आप अभी तक जिंदा हैं और कयामत के करीब उतरेंगे और लोगों से कलाम करेगा पिंगोड़े यानी पालने और पक्की उम्र में। यहाँ ईसा अलैहिस्सलाम के मौजज़ात का जिक्र किया गया है। बचपन की वो उम्र जिसमें आम बच्चे कलाम न करते होंगे, उस वक्त कलाम करना एक मौजज़ा है, लेकिन पक्की उम्र में तो हर इंसान कलाम करता है। इसमें ईसा अलैहिस्सलाम की तखसीस कैसे? इस सवाल का जवाब देते हुए अल्लामा राजी रहमतुल्लाह ताला अलैह फरमाते हैं, पक्की उम्र में कलाम करने का मतलब ये है कि आप आखिर जमाना में आसमानों से उतरेंगे। उस वक्त आपकी उम्र पक्की होगी और आप लोगों से कलाम फरमाएंगे और दज्जाल को कत्ल करेंगे। हुसैन बिन फजल ने कहा, ये आयत वाज़े तौर पर नस है कि हजरत ईसा अलैहिस्सलाम जमीन पर उतरेंगे। हदीस मुबारका। ईसा अलैहिस्सलाम का आसमानों से नाजिल होना कई अहादीस मुबारका से साबित है।
حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے، اللہ کے پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قسم ہے اس ذات کی جس کے قبضے میں میری جان ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام تم میں حاکم اور عادل بن کر اتریں گے، صلیب توڑ ڈالیں گے، جزیہ کا حکم ختم کر دیں گے، آپ مال لوگوں کو عطا کریں گے، کوئی قبول کرنے والا نہیں ہوگا، اس وقت کا ایک سجدہ دنیا اور دنیا کے مال و دولت سے افضل ہوگا۔ پھر حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں، اگر تم چاہتے ہو تو یہ آیت پڑھ لو، اہل کتاب میں سے کوئی بھی نہیں رہے گا یہاں تک کہ آپ پر ایمان لے آئے گا موت سے پہلے۔ آپ حاکم اور عادل بن کر آئیں گے، یعنی نصرانیت کو باطل کر دیں گے اور ملت حنفیہ یعنی دین اسلام کو قبول کرنے کا حکم دیں گے، یہودیوں اور عیسائیوں کے باطل گمان کو ختم کرنے کے لیے صلیب توڑ دیں گے، خنزیر کو قتل کر دیں گے، یہ ثابت کریں گے کہ میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا امتی ہونے کی حیثیت سے آیا ہوں۔ چونکہ آپ کی شریعت میں خنزیر حرام ہے، اس لیے اے عیسائیوں تمہارا اسے پالنا اور خرید و فروخت کرنا حرام ہے۔ اہل کتاب سے صرف اسلام کو قبول کریں گے، کوئی جزیہ ان سے نہیں لیں گے۔ آپ کے زمانے میں مال کی کثرت ہوگی، یہاں تک کہ جس طرح وادیوں میں پانی چلتا ہے ایسے ہی مال کی فراوانی ہوگی۔ اس وقت عبادت میں صرف لوگ اتنی لذت محسوس کریں گے کہ ایک سجدہ اور ایک نماز انہیں دنیا بھر سے بہتر محسوس ہوگا۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ نے آیت کو بطور دلیل پیش کی کہ اس وقت تمام لوگ دین اسلام کو قبول کر لیں گے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قسم ہے اللہ تعالی کی، ابن مریم حاکم و عادل بن کر ضرور اتریں گے اور ضرور بے ضرور خنزیر کو قتل کریں گے اور یقینی طور پر جزیہ کو ختم کر دیں گے، اونٹوں کو چھوڑ دیں گے، ان پر کوئی عمل نہیں کریں گے، عداوت، بغض اور حسد کو ختم کر دیں گے، مال کی طرف لوگوں کو بلائیں گے، کوئی اسے قبول نہیں کرے گا۔ یہ مسلم شریف کی روایت ہے۔ بخاری اور مسلم دونوں نے یہ بھی روایت کیا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب ابن مریم تم میں اتریں گے اور تمہارے امام بھی تم میں ہوں گے، اس وقت تمہارا کیا حال ہوگا۔ اس حدیث شریف میں تمام تاکید کے صیغے استعمال کیے گئے ہیں۔ آپ کا اترنا یقینی ہے، شک و شبہ سے پاک ہے۔ خلاصہ، بکسرول قاف خلوص کی جمع ہے، جوان اونٹنی کو کہا جاتا ہے۔ آپ اونٹوں کو کام میں لانا چھوڑ دیں گے کیونکہ اونٹ کی ضرورت ختم ہو جائے گی۔ اس وقت اونٹ کے بغیر اور سواریاں بوجھ اٹھانے اور سامان کی نقل و حرکت کے لیے کثیر تعداد میں ہوں گی۔ یا اس کا معنی یہ ہے کہ آپ کسی ایک کو اونٹوں کے لیے مقرر نہیں کریں گے کہ زکوٰۃ کے اونٹ حاصل کیے جائیں، کیونکہ اس وقت زکوٰۃ لینے والا کوئی نہیں ہوگا۔ نہایا میں ذکر کیا گیا ہے، آپ زکوٰۃ لینی چھوڑ دیں گے اور زکوٰۃ وصول کرنے کے لیے کوئی عامل مقرر نہیں کریں گے، تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ اس وقت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت کے مخالف کوئی حکم دیں گے۔ زکوٰۃ لینے والا کوئی نہیں ملے گا، اس لیے کوئی عامل مقرر نہیں کیا جائے گا۔ یہ خبر بھی تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دی ہے کہ آپ کسی کو اونٹ بطور زکوٰۃ وصول کرنے کے لیے عامل نہیں بنائیں گے، کیونکہ اس وقت تمام لوگ غنی ہوں گے، کوئی زکوٰۃ وصول کرنے والا نہیں ملے گا۔ دوسرا معنی اس کا یہ بھی ہے، صحیح سے مراد عمل ہے، یعنی اونٹوں کے ذریعے تجارت اور زمین میں سفر مال کی طلب کرنے اور دوسری ضروریات کے حاصل کرنے کے لیے چھوڑ دیں گے، کیونکہ اس وقت ان کی ضرورت ختم ہو جائے گی۔ میرے پیارے آقا علیہ الصلوۃ والتسلیم کے پیارے دیوانوں، خاتون جنت حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا کی کنیزوں، آج کے درس میں بس اتنا ہی۔ مزید اس کی وضاحت انشاءاللہ ہم کل کے درس میں سماعت کریں گے۔ تب تک کے لیے اجازت دیں۔
آپ تمام سے گزارش ہے اسی ذوق و شوق و محبت کے ساتھ آپ اس درس کو پابندی سے سنتے رہیں۔ کمنٹ باکس میں جا کر ایک بار سبحان اللہ ضرور لکھیں۔ آپ اس درس کو لائک بھی کریں، اپنے دوست احباب کے ساتھ شیئر کرنا نہ بھولیں۔ آپ اگر چینل پر نئے آئے ہیں، آپ نے اسے سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی سبسکرائب کر لیں، اور آئندہ آنے والے تمام نئے درس کی نوٹیفیکیشن کے لیے بیل آئیکن کو کلک کرنا نہ بھولیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔